बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, मैं माजिद रशीद लेक्चरर ऑफ इस्लामिक स्टडीज़ फाजाफी यूनिवर्सिटी आपसे बात कर रहा हूँ। हम गुज़श्ता सबक के अंदर फ़ेल मुज़ारे मालूम की गर्दान बना चुके हैं। फ़ेल मुज़ारे मालूम के सीगों को पढ़ चुके हैं, उसका माना करना और कुरानी मिसालें भी जान चुके हैं। तो आज फ़ेल मुज़ारे मजहूल का माना उसका किस तरह किया जाएगा और फ़ेल मुज़ारे मजहूल बनता कैसे है, उसका तरीक़ाकार क्या है, और फिर उसके जो सीगे होंगे फिर उनके मानी जिस तरह किए जाएंगे उसका तरीक़ेकार, और फिर कुरान पाक के अंदर हम मुख्तलिफ़ मिसालों से उस चीज़ को समझेंगे ताकि हमारे लिए समझना आसान हो जाए। तो हम फ़ेल मुज़ारे मजहूल से मुराद क्या है? फ़ेल से मुराद है काम। मुज़ारे का मतलब हो गया, जिस तरह पहले भी जिक्र आया, जिसमें मौजूदा और आइंदा दो ज़माने पाए जाएं, यानी इसमें प्रेजेंट भी हो फ्यूचर भी हो, मुज़ारे होता है। मजहूल पैसिव वाइज, यानी जिसके करने वाला मालूम ना हो। जिस तरह कहा था यफ़अलु करता है या वो करेगा वो एक मर्द, युफ़अलु मजहूल होगा किया जाता है या किया जाएगा वो एक मर्द। करने वाला मालूम नहीं होगा, किया जाता है या किया जाएगा, तो ये मजहूल होता है। तो फ़ेल मुज़ारे मजहूल से मुराद क्या हुआ? जिसमें काम होगा मौजूदा ज़माने में या आइंदा ज़माने में और काम करने वाला मालूम नहीं होगा, तो ये फ़ेल मुज़ारे मजहूल होगा। फ़ेल मुज़ारे मजहूल को बनाने का तरीक़ाकार बिल्कुल आसान है। अगर आपने फ़ेल मुज़ारे मालूम बना लिया तो मजहूल बनाना बिल्कुल आसान हो जाएगा। हम देखेंगे कि फ़ेल मुज़ारे मालूम के शुरू में जो अलामत मुज़ारे हैं, अलामत मुज़ारे हुरूफ़ आतईना जो हमने शुरू में लगाए थे, फ़ेल मुज़ारे मालूम के जो मुज़ारे की अलामत थे, उन पर अगर पेश है वो मरफू हैं तो मरफू रहने दें, अगर मरफू पेश ना हो उस पर पेश लगा दें, यानी उन पर हम पेश लगा देंगे। इस तरह यज़रिबू युज़रबू हो जाएगा, या पर पेश लगा देंगे। पहले हुरूफ़ अतईना जो मुज़ारे की अलामत है उन पर हम क्या लगाएंगे? पेश लगा देंगे, अगर पेश पहले मौजूद ना हो। और आखिर से पहला जो हर्फ होगा उस पर ज़बर लगा देंगे, अगर पहले ज़बर मौजूद ना हो। मौजूद होगी तो रहने देंगे, अगर नहीं है तो आखिर से पहले हर्फ पर हम क्या लगाएंगे? ज़बर लगाएंगे। आखिर से पहले हर्फ से मुराद आइन कलमा, क्योंकि हरूफ असली तीन होते हैं, फ़ा आइन लाम, ये एक सांचा है हरूफ का, फ़ा आइन लाम, यानी कि जो फ़ा कलमा है शुरू में उससे पहले जो हरूफ मुज़ारे उस पर पेश लगाएंगे, और आखिर से पहले जो आइन कलमा होगा जो भी बनेगा आइन कलमा दरमियान वाला उस पर ज़बर लगाएंगे, अगर ज़बर मौजूद ना हो। तो ये फ़ेल मुज़ारे मालूम से फ़ेल मुज़ारे मजहूल बन जाएगा। जिस तरह यज़रिबू से बन जाएगा युज़रबू, यज़रिबू से युज़रबू, यस्माउ से युस्माउ, यालमू से युअलमू, यालमू से युअलमू। तो ये देखें ना, युअलमू, या फ़ेल मुज़ारे पर पेश लगा दी और आखिर से पहले आइन कलमा आइन पर ज़बर लगा दी। यज़रिबू तो या पर पेश लगाई और आखिर से पहला कलमा आइन कलमा रा है उस पर ज़बर लगाई, युज़रबू, यज़रिबू से युज़रबू, ये पहला सीगा बन गया। फिर पूरी गर्दान उसी तरह बनेगी, युज़रबू युज़रबानी युज़रबूना, तुज़रबू तुज़रबानी तुज़रबना, उज़रबू नुज़रबू। सॉरी, पूरी गर्दान नहीं पढ़ सका, दोबारा पढ़ता हूँ। युज़रबू युज़रबानी युज़रबूना, तुज़रबू तुज़रबानी युज़रबना, तुज़रबू तुज़रबानी तुज़रबूना, तुज़रबीना तुज़रबानी तुज़रबना, उज़रबू नुज़रबू। ये 14 सीगे पूरे पढ़े जाएंगे, इसी तरह बनेंगे। तो कोई भी लफ्ज़ हम ले लें तो उसी से इसी तरह गर्दान बनेगी। मिसाल यालमू से हमने बनाया युअलमू, तो युअलमू युअलमानी युअलमूना, तुअलमू तुअलमानी युअलमना, तुअलमू तुअलमानी तुअलमूना, तुअलमीना तुअलमानी तुअलमना, उअलमू नुअलमू। ये 14 सीगे पूरे के पूरे उसी तरह होंगे। 3 मुज़क्कर गायब के, फिर 3 मुअन्नस गायब के, 3 मुज़क्कर हाज़िर के, 30 मुअन्नस हाज़िर के, और आखिर में 2 मुतकल्लिम के। ये 14 सीगे फ़ेल मुज़ारे मजहूल से बन जाएंगे। और माने में क्या फ़र्क पड़ेगा? माना ये था कि जो फ़ेल मालूम था उसमें करने वाला मालूम था, अब मजहूल बन जाएगा। यज़रिबू का माना था मारता है या मारेगा वो एक शख्स, युज़रबू का माना मारा जाता है या मारा जाएगा वो एक शख्स, फिर युज़रबानी मारे जाते हैं या मारे जाएंगे वो दो शख्स। इस तरह कोई और लफ्ज़ ले लें, फ़अल यफ़अलु से युफ़अलु, कर किया जाता है या किया जाएगा वो एक शख्स, पूरी गर्दान उसी तरह बन जाएगी। देखें हम बहस इस बात फ़ेल मुज़ारे मजहूल, ये पूरी गर्दान है। ये युफ़अलु किया जाता है या किया जाएगा वो एक मर्द, सीगा वह मुज़क्कर गायब। युफ़अलानी किए जाते हैं किए जाएंगे वो दो मर्द, तस्निया मुज़क्कर गायब। युफ़अलून किए जाते हैं या किए जाएंगे वो सब मर्द, जमा मुज़क्कर गायब। तुफ़अलु की जाती है की जाएगी वो एक औरत,
واحد مؤنث غائب، تفعلانی کی جاتی ہیں کی جائیں گی وہ دو عورتیں، تثنیہ مؤنث غائب، یفعلن کی جاتی ہیں یا کی جائیں گی وہ سب عورتیں، جمع مؤنث غائب، کیا جاتا ہے یا کیا جائے گا تو ایک مرد، واحد مذکر حاضر، تفعلانی کیے جاتے ہو یا کیے جاؤ گے تم دو مرد، تثنیہ مذکر حاضر، مخاطب بھی کہہ سکتے ہیں حاضر بھی کہہ سکتے ہیں، تفعلون کیے جاتے ہو یا کیے جاؤ گے تم سب مرد، جمع مذکر حاضر، تفعلین کی جاتی ہے یا کی جائے گی تو ایک عورت، واحد مؤنث حاضر، تفعلانی کی جاتی ہو کی جاؤ گی تم دو عورتیں، تثنیہ مؤنث حاضر، تفعلن کی جاتی ہو یا کی جاؤ گی تم سب عورتیں، جمع مؤنث حاضر، افعلو کیا جاتا ہوں یا کیا جاؤں گا میں ایک مرد یا ایک عورت، واحد مذکر و مؤنث متکلم، نفعلو کیے جاتے ہیں یا کیے جائیں گے ہم دو مرد یا دو عورتیں یا سب مرد یا سب عورتیں، تثنیہ و جمع مذکر و مؤنث متکلم، یہ صیغہ بنے گا۔ یہ پوری گردان ہر کسی لفظ سے اسی طرح بنے گی، تو پھر معنی بھی اسی کے اعتبار سے جب اصل لفظ کا معنی پتہ ہوگا اسی سے بن جائے گا، ہمارے لیے آسان ہو جائے گا۔ پورا طریقہ کار جس کا میں نے پہلے بیان کر دیا آپ کے یہ سامنے موجود ہے، یضرب سے یضرب بن جائے گا، یسمع سے یسمع، یکرم سے یکرم، یجتنب سے یجتنب، تو یہ ساری فعل مضارع مندرجہ ذیل الفاظ سے فعل مضارع مجہول بنا ہے۔ یہ لفظ موجود ہے معلوم کا، واحد مذکر غائب کا لفظ ہے، اب اس سے ہم نے مجہول بنانا ہے، تو یفعل سے بنے گا یفعلو، یفعلو کا معنی کرتا ہے یا کرے گا، یفعلو کیا جاتا ہے، یجعلو سے یجعلو، یشرفو سے یشرفو، یحسبو سے یحسبو، یمنعو سے یمنعو، یسمعو سے یسمعو، ینصرو سے ینصرو، یضربو سے یضربو۔ یہ پہلا صیغہ فعل مضارع مجہول کا تمام الفاظ سے اسی طرح بنے گا، پھر آگے پوری گردان اسی طرح پڑھیں گے۔ مثال کے طور پر ینصرو سے ہم نے بنایا ینصرو، اب پوری گردان کس طرح بنے گی، ینصرو ینصرانی ینصرون، تنصرو تنصرانی ینصرن، تنصرو تنصرانی تنصرون، تنصرین تنصرانی تنصرن، انصرو ننصرو۔ تو یہ پوری گردان فعل مضارع مجہول کی بن جائے گی، پھر اسی کے مطابق ہم پورا معنی کریں گے، جو لفظ آئے گا اس کو پہچانیں گے یہ کون سا صیغہ ہے، فعل مضارع مجہول کا ہے، اس کا معنی کس طرح ہوگا، جس طرح کہ ابھی ہم یعملو، ابھی کوئی لفظ ہے قرآن پاک میں استعمال ہو رہا ہے یعملو، تو ہم اس کو اگر لفظ استعمال ہو تو ہم بتائیں کیسے ہوگا، یعملو صیغہ کون سا ہے، تو ہم فوراً دیکھیں یعملو یا فعل مضارع کی علامت ہے، آخر میں پیش آئی ہوئی فعل وہ مذکر غائب ہے، وہ مذکر غائب فعل مضارع مجہول، یعملو کا معنی عمل کیا جاتا ہے یا کیا جائے گا وہ ایک مرد، یعلم جانا جاتا ہے جانا جائے گا وہ ایک مرد، صیغہ وہ مذکر غائب، یعملون عمل سے ہے عمل کیے جاتے ہیں یا کیے جائیں گے وہ سب مرد، صیغہ جمع مذکر غائب، تعلمون علم سے ہے جاننے سے ہے، جاننے جاتے ہو جانے جاؤ گے تم سب مرد، صیغہ جمع مذکر حاضر، یجعلون کیے جاتے ہو یا کیے جائیں گے وہ سب مرد، تو یہ بھی مجہول کا صیغہ ہے جمع مذکر غائب، یجعلن کی جاتی ہیں یا کی جائیں گی وہ سب عورتیں، جمع مؤنث غائب، یخلق یخلق پیدا کیا جاتا ہے کیا جائے گا وہ ایک مرد، صیغہ وہ مذکر غائب۔ تو ہمیں یہ پہچان کر لینی صیغوں کی کون سا صیغہ کون سا ہے، کون کس صیغے کے اندر، کیونکہ ہم صیغوں میں جب دیکھتے ہیں جو صیغہ نمبر تیسرا اور چوتھا اس میں واو اور نون ہے، یہ واو اور نون جمع کی علامت ہوتی ہے، اگر آخر میں الف اور نون ہوتا تثنیہ کی علامت ہونی تھی، پھر واو یا شروع میں آ گیا تو یہ مذکر غائب کی علامت ہے، تا آ گیا تو یہ مذکر حاضر کی علامت بن جائے گی، تو یہ ہم نے اس کو بار بار پہچان کریں گے۔ اس طرح یجعلن اس میں نون آخر میں جمع مؤنث کا ہے، شروع میں یا ہے جمع مؤنث کی علامت ہوگی، جمع مؤنث غائب کا صیغہ ہو گیا، تو یہ ہم نے اس کو اس طرح کی چند جگہ سے آیات ہیں، اب ان میں سے ہم نے فعل مضارع مجہول کا صیغہ تلاش کرنا ہے کون سا صیغہ یہاں استعمال ہوا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، خاشعۃ ابصارهم ترهقهم ذلہ ذلک اليوم الذی کانوا یوعدون، آنکھیں جھکی ہوئی ہوں گی چھائی ہوگی ان پر ذلت، یہ وہ دن ہے جس کا وعدہ کیا جاتا ہے۔ اب دیکھو یوعدون یوعدون ہم نے کہا تھا کہ یو وعدہ یا آخری حرف اصلی اس کے دیکھیں کون سے ہیں، شروع میں پیش ہے یا پر، اور آخر سے پہلے جو عین کلمہ ہے اس پر زبر ہے، اس سے معلوم ہے یہ فعل مضارع مجہول جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، یوعدون وعدہ کیا جاتا ہے، سمجھ لگی، یوعدون فعل مضارع مجہول کا صیغہ ہے۔ اس طرح تسقى من عین آنیہ،
تو اس کا پلایا جائے گا، تو یہ بھی مضارع مجہول کا صیغہ ہے، واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، پلایا جائے گا۔ یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواج، جس دن پھونکا جائے گا سور میں، آؤ گے تم گروہ در گروہ۔ ینفخ، ینفخ واحد مذکر غائب فعل مضارع معلوم ہے، ینفخ واحد مذکر غائب فعل مضارع مجہول کا صیغہ، ینفخ پھونکا جائے گا، پھونکا جائے گا فعل مضارع مجہول کا صیغہ ہے، تو یہ بھی قرآن پاک کی سورۃ النبا میں استعمال ہو رہا ہے۔ اس طرح سورۃ الحاقہ میں آ رہا ہے وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ، وہ بلائے جاتے تھے سجدے کی طرف، وہ صحیح سالم تھے۔ یدعون فعل مضارع مجہول کا صیغہ ہے، جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، تو پہلے پیش بھی ہے اور آخر سے پہلے حرف پر زبر بھی ہے، یہ علامت تھی کہ پہلے پیش اور آخر سے پہلے حرف پر زبر آ جائے، تو یہ مجہول کا صیغہ ہے۔ اسی طرح قرآن پاک میں بہت ساری جگہوں پر مجہول کے صیغے استعمال ہوئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ سبق بھی سمجھنے کی اور پھر اس کی کہ صحیح طرح قرآن پاک کی کوشش کرے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، انسان ہے، کوئی غلطی کوتاہی کوئی لفظ غلط ادائیگی ہوگی ہو، اللہ تعالیٰ ہم سے درگزر کرے، معاف فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔